Hudaybiya हमारा ये तीनों रिवायतें बुखारी के अंदर है। हम थोड़ा पढ़ते हैं। थोड़ा सहाबा को लेकर अल्लाह के महबूब रवाना हो गए। एक जासूस को भेजा जाकर मालूमात करो क्या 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 नीयत है। तो जासूस ने आकर रिपोर्ट दी कि कुफरिस्तान में लश्कर जर्रार तैयार किया हुआ है। अपने मुसलमान है जो कातिलों का वयसुद्दून का वयसुद्दून का वमानिऊन का मुफरियन का और आपके रहनुमा ने क्या चाहिए और आपके साथ प्रदान भी करेंगे ये कुफरिस्तान के अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ ले गए। हुदैबिया के मकाम पर पड़ाव डाला। वहाँ मस्जिद मौजूद है। अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा से मशवरा दिया कि क्या करना चाहिए। हर एक ने अपने शौक के मुताबिक मशवरा दिया। सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने रखी कि महबूब हम जिहाद के लिए नहीं आए, हम हमले के लिए आए, हमें जाना चाहिए। हम किसी को कुछ नहीं कहेंगे और अगर कोई हमारे लिए रुकावट बनेगा तो उससे ऐसे ही निपटेंगे जैसे हम बदर के अंदर बहुत के अंदर सुन्नत के अंदर सूर्य में और ऐसा के अंदर निपटे हैं। ऐसे निपटेंगे हम बड़ा भाई सुना हो शरायत अजीब शरायत जो दुनिया वाली शरायत जो जवाब कुफरिस्तान की तरफ से अगर कोई काफिर मक्के से मदीना आएगा आप उसको वापस करें और अगर कोई मजलूम मुसलमान के सारा किसी तरीके से बर्ताव किया हम उसको वापस नहीं करेंगे, हम उसके टुकड़े टुकड़े करेंगे। अल्लाह के महबूब ने फरमाया फारूक आजम खड़े हो गए। इसका बुखारी की बात है, ये सब शब्द नहीं है। फारूक आजम खड़े हो गए। अरबी महबूब क्या हम आप पर नहीं है? बिल्कुल। क्या हमारा मध्य मुकाबले कुफरिस्तान हासिल कर नहीं? अगर हम शहीद हो गए क्या हम जन्नत में मजे नहीं उड़ाएंगे? बिल्कुल उड़ाएंगे। और अगर कुफरिस्तान के हमने टुकड़े टुकड़े कर दिए तो हम टुकड़े टुकड़े यहाँ करेंगे क्योंकि जहन्नम के शोरों की जमीन को हवाले किया जाएगा। तो क्या बिल्कुल ठीक है। ये कमजोरी क्यों? ये कमजोरी क्यों? अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अपने जज्बात पे कंट्रोल करो। ठीक है। तो अभी हो गए हो गए शिकायत हो गई। ठीक है। अल्लाह के महबूब ने फरमाया भाई कुर्बानी करो इनाम करो उसकी तस्वीर भी मैं बात आ रहा हूँ। जा रहे थे फारूक आजम ने अल्लाह के महबूब को पुकारा। पैगंबर ने कुछ जवाब नहीं दिया। फिर बुलाया नहीं, फिर बुलाया नहीं। सैयदना फारूक आजम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का तुरंत हो गया। बस इसका मतलब ये है कि अरे बाबा असल में अल्लाह के महबूब ने जवाब इसलिए दिया कि उस वक्त महबूब पर वही नाज़िल हो गई और फारूक आजम को इसका एहसास नहीं था। जब वही का सिलसिला खत्म हुआ फरमाया उमर को बुलाओ।
محبوب یاد کر رہے ہیں. محبوب یاد فرماتے ہیں مجھے دیکھو دل کی بتائی کبھی سامنے دینا فرمایا جاؤ سلام کرتے ہیں اللہ کا فرمان ہے.
قرآن تو قرآن ہے
مہربانی کر کے یہ تو آگے پڑھا کرو، یہ بھی اسی کی ضرورت ہے لاجن کے بعد اور آپ بھی اشرے میں شب قدر اور حرم میں جاتے ہو تو وہاں پر بھی تو آگے سے پڑھا کرو، خدا کے بھائیوں سارے دعائیں پڑھتے ہو جاتی ہیں اپنا بالکل نام مطلب کرو بنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على الرسل لیکن اب کی بات نہ کہوں تو مجھے پتا نہیں آئے گا، آپ مجھے پتا ہاں نہیں ہوتا ہے ہمارے پاس یہ بات رکھیے تو ہم کو ماننے نہیں ہوتے ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك یا ربنا ہمیں وہ نعمتیں عطا فرما کہ وہ نعمتیں عطا کرنے والی ذات آپ کی ذات ہے اور آپ نے اپنے محبوب کو عطا فرمائی ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ایک بڑے استاد ہوتے ہیں اور ہونا بھی چاہیے ورنہ لوگ سچے میں کھا جائیں ایک بڑے استاد ہوتے اور ایک کو ہونا بھی ورنہ تو لوگ سچائی کھا جائیں کوئی ایسا کوئی مت کرو تو جتنے بیچے میں مت کرو تو لوگ وہ سمجھ کر کردار مارے ماشاء اللہ اگر کسی کو کسی چیز کی ضرورت ہے تو آپ اپنی حالت کا اظہار کر سکتے ہیں لیکن پیچھے کرنا اور یہ نام کی تنہائی میں اللہ کے سامنے کیا جو کام کرنے کا ہے وہ کام کرنے لیے اپنے پیسے مانتا ہے نا تو یہ اگلے کی حیثیت کو دیکھتے ہیں اس کے مطابق دیتے ہیں یہ مقصد کے گیٹ میں بیٹھنے والے اور ہر جگہ بیٹھنے والے جو پہلے پانی جو ہے وہ کمزور اور فقیر ہوتے ہیں تو بڑے سے بڑا گیٹ خود ہی اپنے ملازم یا کسی کو کہہ دیتے میں سمجھانا چاہ رہا ہوں سمجھنا میرا نام سمجھ بھی رہے ہوں گے اور اگر اسی اسٹیٹ سے کوئی فیکٹری کا مالک قرضہ مانگے گا جائے گا تو چیک جو ہے اپنی اور اس کی شان کے ہوگا وہاں پر پیسے اور آئے اور جب دینے والی ذات رب العالمین کی ذات اور جس کو عطا کیا جا رہا ہے اس کی شان یہ ہے کہ
آنسوؤں کی برسات میں بھی برداشت بھی کرتا ہوں سبحان اللہ کہ سب سے پہلے تو مجھے نیک بنا دیجیے گا اور پھر بیگم کو نیک بنا دیجیے گا اور پھر اس سے ہونے والی جتنی اولاد ہے ان کے وہاں کو نیک بنا دو جب یہ دولت ہوگی تو پھر میاں بیوی کے درمیان محبت کو رشتے اللہ اللہ کے محبوب نے ایسا لکھا عائشہ میری نازلی میرا بڑا دل چاہتا ہے کہ میں بیت اللہ کو اسی انداز میں بناؤں جیسے میرے دادا ابراہیم خلیل اللہ نے بنایا ہے زمین کے ہموار ہو زمین کے ہموار ہو اس میں دو دروازے ہو ایک میں آپ رہی لیکن نہیں بناؤں گا اس لیے کہ اس سے پہلے اسی مسئلہ بنایا گیا ہے اب بنا دو تو لوگ بیت اللہ کو کیوں نہ سمجھیں گے جو بادشاہ آئے گا وہ اپنی وفا کو